بیماری نش اس تمام مناد پرگار اے کر رخصت سانیو گرم پرگار اس کر رخصت سانی شہر من یہ کرن دنیا کے کونو کونو مز رخصت پرگار اس چھ گنی توجہ چھ سرنی مروان بن حکم کوت صاحب علم اوس عمر ابن ہشام کوت صاحب علم اکس تمس غلامس نسبت یمس نہ مول نہ موج نہ خانداری نہ دوست تمیز یمس نہ بہنے کہیں دیوان اخ چھ صاحب علم بیاخ چھ صاحب ادب صاحب عشق عشق گشا بروٹ کن علم گش بروٹ دنیا ون علم گش بروٹ مگر سہ گھ قبر تان قبر پت محبت نبی عشق رسول بروٹ گھان اوے وہ اعلی حضرت دوپن اندھیری قبر ہے سہانی چراغ لے کے چلے اندھے قبر میں عشق محمد کا داغ لے کے چلے تقاضے ادب ہمیشہ قدمن من قربان کران رسول ادب تقاض اس یہ عشق تقاض اس یہ صرف وشن نبی ات پرس تہ کم ات ونس نیا نا بس اکوئی موج وشن ثاولس کڑن دود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نظر اسی پہ دیوانہ ہو کوئی سوال نہیں کدھر کا ہو کیسے ہو اے محمد آپ کا خدا کون ہے میں کون ہوں وہ دین کیا ہے یہ کیا ہے واپس آپس وہ دیوان شروع لوگ حضور میں کون چھا توجہ یل عشق شیوان یل علم شیوان میں کون تھے جو توجہ یل علم شیوان علم شی انسان سن خاطر دنیا اس میں راحت کا سبب بنا سے ہک ایک ٹیوٹر تے بنے تے ایک ماسٹر تے بنے تے ایک ڈاکٹر تے بنے تے ایک فلسفر تے بنے لیکن یل عشق شیوان سش تکلیفن ہن بہ اس بنا عشق شو غمن ہن بارات ہت یوان عشق شو محبت چھ تکلیفن ہن بارات ہت یوان زبوس پر ارتھ یار گسن اجازت ہے ساری نہیں طرف عشق شیوان گمن ہز بارات ہے علم شیوان ظاہری اعتبار دنیا اس میں راحت جبارات ہے بھاوی سے ہیش علم شک ایک پوست جین دنیا علم اس پر کاتی چیز کرے لیکن یل چھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یا خدا اس نے ذات سے یک رو خالص محبت کرا سمجھ لینا کہ غم اور آندھی آپ کے ساتھ آ جائیں گے پریشانیاں ساتھ آئیں گی تکالیف ساتھ آئیں گی بے قراریاں ساتھ آئیں گی مبتلائی غم ہونا آپ کے نصیب میں ممکن ہی نہیں لازمی ہے چلتے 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 بلال حبشن یل تعریف کر حضورن ہیں ایمن گو مخالف پنوی مالک میں کون چھا توجہ سرنی یوشس حضورن ہن تعریف کرن تستس دیوان چوب تستس دیوان کھاکر تستس ساوان سکی پیٹ بلال حبشی سندن تکلیفن منز گو زیادہ پانی زاو تاچ تاچ کائنی برا کات پا دیوان کھاکر دوست ہاوان چربی پگلان شام ماتان دبان چس کائنی کڑی اس دیوار پرسان چس امیہ بن خلاف ان کیا شکتیم اس مطلق منان یم سن محبت ہوا شنی ڈول مت دبس ہا ہوش والو روش کورتھس دیوان تئی ہا ہوش والو روش کورتھس دیوان تئی از انت تشریف پہج لگائی پروان تئی از انت تشریف سی بلا گئی پروان تئی دب
ساٹاچی نبیو کیاز کرتاس دیمان ندی ہاٹاچ نبیو دیمان ندی از انت تشریف بہت لاگئی پرمان از انت تشریف سیب لاگئی پرمان ہیتا خبرا دار بلنام بیمان ہیتا خبرا دیتا نظرا شیحز پیاران دیدا رست دیتا نظرا چیشی پیارا دیدا. اب بتائیے مجھے باپ کا سوال کا جواب مجھے چاہیے. جب پتھر نکالے جاتے تھے ایک ہی لفظ نکلتا تھا منہ سے, میں جس پر قربان اسی پہ قربان ہوں. یہ چھو صاحب عشق لوگ مداوس ہوچ حضور بے قرار دمن شریف اکبر اس میں بیٹھ کر رکھنا احسان آخ سٹارٹ محبوب مابو سوری سے بیٹھ قربان حکم کریو اس انہنس بلال مکلے بیتا دے یہ سنج بے قراری بیت بے قرار کرنس اہلی مکین افسانن بیٹھ پنس پانس تکبر کس گریس سوار کرن والے. اس لیے میں کہتا ہوں اور بار بار یہ میں کہوں گا اور یہی اولیاء کاملین نے فرمایا اور سبق دیا اور سکھایا, یہ ضروری اس علم سے نش آشی تمہیں سے پہچانن سے ولی تمہیں نش پہچانن سے نبی تمہیں نش پہچانن سے خدا تمہیں خطر سے تمن علوم ہن ضرورت یمن علومن سے سمرن چھو کرا یمن علومن ہن چھن وجود ہی تمن علومن نش وجود ہی نہیں. اس پہ تو صاحب سبن فکری مقامی بلال چھیا اے میں کون چاہتا توجہ مقامی بلال چھیا یہ کار آو سمجھ صاحب سبن یہ لے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف نہیں کوت جنت اسمنز دبنس بلال میں بوز تیتی چانی کھرائی ہن تھسرا رہے ہیں جنت کس باغ اسمنز تھی کہاں بلال کی آہٹ مکی اور مدینے کی آہٹ وہ بھی قدموں کی کہاں جنت اور کہاں مصطفیٰ کے مبارک گوش اویشن علم ادا اشک ادائی حکم پیٹھنے بلکہ عشق شو سو چیز یس ادب سے لبریز شو آسان اخرم کا میں کون سا توجہ اب علم اگر آشے مجنون اس کمس شکریہ لیلا ہند کوچ من گزرن ولس ہونس بوس چلیک یار مت ریت ہندس اتھ سکی ہندس مدانس من لیلائی خط پت کرے تمی ذکر امام علی مکہ پت کرے تمی ذکر مولانا روم تو پھر وہ سوال ہی نہیں بنتا. مثال جو بنتی ہے وہ ادب اور عشق بناتا ہے, مثال کبھی علم نہیں بنتی. اوے حضور استئی اوے شرات دو پیغام سن کی تھی حضور استئی گس ادب آسن عشق آسن نہ کہ حضور استئی گس علم آسن پت علم کس گرس کھشت پت بنن دبن وچا ہو جائز کہ نہ وچھنی جائز علم کری چا دوہے سوال کھڑا نبی علم نبی ہے یس قبر من ترو وک سکر بوج سے گزرو تم سے جناز برو مر ادب شوننا حضور فرمو بچو زندہ ہے علم ونی چا دوہے دوہے کری سوال معراج اس کا تھے کھش دی پٹ ہوائی جہاز وگر عقل تے ادب ونی چا دوہے ادب تے عشق ونی دوہے اوا یہ حضور فرمو تی چھ مانو سہی مگر سوالا یہ تے سوال چا وتھ نہیں تمہیں نہیں چا گمراہی کن شوائے ایک سوال صدب پروردگارن دیت میں تیت نبی اس نبی کش دیت
یہے نبی تیوت یم سن تمام تقاض کر پروردگار عالمین ظاہر یمس پت پتے میں جنت عطا یوتا اکلی ہن گور دور نا وقت تیوتا بنی گمرہی ہن اوے کر میں سو آیت تلاوت یت من پروردگار چھ حضور علیہ السلام فرماوان میانی محبوب عقل سہی نی سمجھی عقل مانی نا ات کت کتی جان تریٹر کن فلکت من پت ترا کت پہ یہ تو پاسبل ہی پت کر بڑے بڑے ہشتن ہند کلن گد مگر محبوب صاحب ادبن تو صاحب عشقن ہند خاطر درس موجود یہ درس موجود ہے پروردگارس منگو پروردگارا بوجھ عمل کرنے توفیق نواز پنہ رحمت سے سن دل کر منور سن دل کر معطر صلی اللہ علیہ یا رسول یا نبی چار کر ہے ضلع دستگیری کریو سلام یا نبی اش حز آئی فری تشوا کسو نوپن یا نبی اشز آئی سمیت بے کسن کشتو حضلا اللہ صلی اللہ پردگار ایم بیمار تمن شفا یم یت مجلس من بیمار تمن شفا یم ہسپتالن من بیمار تمن شفا یم تشریف تھوت بیمار تمن شفا واریہو ووت دعائے شفا کرنے خاطر پروردگارا واریہ صرف دعائے شفا خاطر آمت پروردگار عالمین سرنی بیمارن شفا یمن گرن من بیمار تمن شفا یمن ہسپتالن من بیمار تمن شفا گل احمد ڈار عبد الرشید خان گل احمد خان پروردگار بخشک شفا شفا اتی عاجل کر ختم دعائے شفا خاطر شاہد شبیر پنن پروردگار شفا ہسپتال من بیاکھ اک بیمار زیر علاج پروردگار عالمین شبیر سسنا پروردگار لکٹ بچ پروردگار کر شفائی کمی شفائی عاجل یمن گرن من بیمار تمن سرنی حاضر بیمار سائل بیمارن پردگار عالمین سائل بیمارن یم بے اولاد تمن اولاد اکشونت اولاد خدر دعا کرن بناوک سائی بے اولاد یمن سوجی تم تھاوک سلامت پردگارا تم تھاوک سلامت پروردگار عالمین یا جماعت اس من یم بے کار تمن کار یم بے اولاد تمن اولاد یم بے اولاد تمن اولاد یم بے کار تمن سوزگار یم نوجوان یم تھاوک سری سلامت پردگارا یم تھاوک سری سلامت پردگارا یم تھاوک سری سلامت پردگارا حاضر انسان یا جماعت انسان پردگارا یمن گرن من مشکلات من کر مشکل دو پردگارا یم تکالیف من من کاس تکالیف یم رنج غم من من کاس رنج غم پردگارا یہ جماعت تھاو سلامت پردگارا یہ اعتقاد تھاو سلامت کاروان اسلامی سلامت علماء تھاوک سلامت
امیک علماء تھاوک سلامت امیک معاونین تھاوک سلامت یتک یونٹ تھاون سلامت یہ علاقہ تھاون سلامت یہ جماعت تھاون سلامت پردگارا مکر امی مجر بیماری نش تمام نادا پردگارا یہ کر رخصت سانیو گرم پردگارا یہ کر رخصت سانی شہر من یہ کر دنیا کے کونو کونو مز رخصت پردگارا تو چھ گنی بیماری نش تمام نادا پردگارا یہ کر رخصت سانیو گرم پردگارا یہ کر رخصت سانی شہر من یہ کر دنیا کے کونو کونو مز رخصت پردگارا تو چھ گنی اے احکم الحاکمین خدائے آج چھ سوال حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے عشق تین ادب چھ سوال پروردگار تہن ادب والن امتیین ہن چھ سوال عشق والن امتیین ہن چھ سوال پروردگار آج کر اس تمام ہنن گنہن مغفرت پروردگار ختن کر معافی اے بن کر درگزر پروردگار عالمین دادیو غمو پریشانیو بیکاریو بے روزگاریو پروردگار اش پتھر پیمت یقینی طور سے دنیا دار الاسباب اے سبب پد کرن والے خدائے یا جماعت اس میں دور نزدیک آمت نوجوان نزاک بڑ تعداد پروردگار عالمین یتمت کرتن خالقہ تمام ہندن عرضین کردس تمام ہندن مرجن کر شفا تمام ہندن دادن کر دوا تمام ان حاجات کر روا پروردگار عالمین مگان سے یہ اعتقاد تھا ان سلامت ات کے سیورٹ استان پروردگار مگان سے اس کر تمام ہندن والدین مغفرت یہ مندرام تمن کر درجات بلند ایک نفرن چون مد مہین والدین کر جو مغفرت دعا محمد یوسف شیخ پروردگار اہدین والدین کر مغفرت پروردگار عالمین علی محمد غنائی غلام محمد وانی من کر مغفرت پروردگار یہ جمعیت یہ نماز یہ مسجد میں اس پران تمن سان حاضرن سان اموات انسان کرخ درجات بلند وات نا اکسان در فرمان عبد الذکر لا الہ الا اللہ